اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين يكفرون بايات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يامرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب اليم اولئیک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ وما لهم من ناصرین صدق اللہ العظیم نجران کے عیسائی وفد سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو کا سلسلہ جاری تھا یہود و نصارہ ہر دو طبقہ کو اپنے حق ہونے کا جو زعم تھا اور وہ دعوی کرتے تھے جنت اللہ او نصارا جنت میں ہر گز داخل نہیں ہو سکتے سوائے یہود اور نصارہ کے اس آیت شریفہ جو آج تلاوت ہوئی اس کے ذریعے ان کا یہ زوم توڑا گیا ان کا یہ زوم توڑا گیا نجران کی عیسائی وفد کو بھی سمجھایا گیا اور قیامت تک اس آیت شریفہ کے اس آیت شریفہ کے ذریعے یہ بات پہنچائی گئی پیغام دیا گیا حقیقت کھولی گئی یہود و نصارہ یہ سمجھتے ہیں کہ جنت ہے ہی ان کی اور یہ اللہ کے بہت محبوب اور پیارے ان سے کہو ان الذين يكفرون بايات الله ويقتلون النبيين بغير حق تمہیں حق ہونے کا دعویٰ جنتی ہونے کا دعویٰ اللہ کے محبوب بندے ہونے کا دعویٰ اللہ کی اولاد ہونے کا دعویٰ زیب نہیں دیتا کیا تم وہی نہیں ہو کہ جنہوں نے اللہ کی آیات اس کی نشانیوں کا انکار کیا کیا تم وہ نہیں ہو جنہوں نے حضرات انبیاء کرام علیہم السلام وسلام کے خون سے اپنے ہاتھ رنگے ایک دن میں تینتالیس پیغمبر علیہم السلام وسلام ان کے ہاتھوں قتل کیے گئے اور پھر وہ لوگ یا امرون بالقسط، انبیاء کے پیروکار ان کے اصحاب امت کے اہل علم اولیاء اللہ جو تمہیں انصاف کی تلقین کرتے تھے حق کی طرف بلاتے تھے ان کو تم نے قتل کیا لکھا ہے ایک سو ستر علماء کرام کو انہوں نے شہید کیا تو جن لوگوں کے ہاتھ بے گناہوں کے خون سے رنگے ہوں قتل تو ویسے بھی سنگین جرم ہے پھر بے گناہوں کا قتل پھر اس سے زیادہ سنگینی کیا ہوگی کہ اللہ کے برگزیدہ پیغمبروں کا قتل اہل اللہ اولیاء اللہ اہل علم کا قتل تو اب بتاؤ اب بتاؤ اس تنازر میں ان حالات میں تمہیں یہ حق پہنچتا ہے کہ جنتی ہونے کا دعویٰ کرو اللہ کے محبوب اس کی اولاد ہونے کا دعویٰ کرو شرم تم کو مگر نہیں آتی ارشاد فرمایا گیا جنت دور کی بات ہے فبشرهم علیم ہمارے محبوب مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انہیں بتائیے کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے بند کریں ذرا آنکھیں پتہ چل جائے بند کرے ذرا آنکھیں پتا چل جائے ساری محبوبیت جنتی ہونے کے دعوے ہوا ہو جائیں گے دردناک عذاب ان کا منتظر ہے دردناک عذاب اولئیک الذین حبقت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ ان کی اللہ کی آیات کا انکار انبیاء کرام اہل علم کا قتل اور دوسری بدعمالیوں کی بدولت ان کی ان کی بد نصیبی کا عالم یہ ہے ان کی بد نصیبی کا عالم یہ ہے کہ دنیا میں انہوں نے جو خیر کے کام کیے بھی نیکی کے کام جن پر اجر ملنا چاہیے تھا فلاح و بہبود کے کام انسانیت کی خدمت کے کام وہ سب بھی برباد ہوئے اللہ کے ہاں ان کاموں پر بھی کوئی اجر نہیں جب ایمان ہی نہیں تو اعمال کہاں قبول ہیں آج بھی دنیا عیسائیت دنیا یہودیت دوسرے لوگ انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے جو کام کرتے ہیں اللہ کے ہاں ان کی کوئی حیثیت نہیں دنیا میں ان کا بدلہ جو خدا تعالی دے دے مال دے کر عزت دے کر شہرت دے کر نیک نامی دے کر دے دے, دے سو دے دے آخرت میں کسی بھی عمل کا بدلہ ملے گا آخرت میں کسی بھی عمل کا بدلہ ملے گا تو ایمان کی بنیاد پر ملے گا ایمان نہیں تو کسی عمل کا بدلہ بھی نہیں وہ من ناصرین وہ من ناصرین اللہ کے محبوب جنتی ہونے کا یہ دعوی کر رہے ہیں آپ انہیں بتائیں تمہاری بے بسی تو ایسی ہوگی کہ کوئی تمہاری مدد کرنے والا نہیں ہوگا تمہیں کوئی پوچھنے والا دوسرے لفظوں میں کوئی منہ لگانے والا نہیں ہوگا اللہ کی بارگاہ میں دتکارے جاؤ گے لہذا مخاطب نجران کا وفد یا بعد میں ہر زمانہ کے عیسائی اور یہودی یہ سمجھ لیں اچھی طرح سمجھ لیں اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہونا ہے تو صرف زبانی جمع خرچ سے نہیں حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں آپ کا پاک کلمہ پڑھیں اسلام قبول کریں پھر اللہ کے ہاں ان کے لیے دوہرے اجر کی بشارتیں ہیں جیسے حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کو دی گئی بصورت دیگر جس حال میں ہیں سوائے ذلت و رسوائی عذاب علیم کے کچھ ہاتھ نہیں آئے گا اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشیں